जबल काबा का ये स्टोन है जो हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जिस स्टोन के साथ खाना काबा की तामीर फरमाई थी। ये दोस्तों कुरान गैलरी जो है वो मेरा ख़्याल था कि बंद है, लेकिन कुरान गैलरी जो है वो ऊपर खुली हुई है और मैं ऊपर की जानिब जा रहा हूँ। मगरिब की नमाज़ के बाद मेरा ख़्याल है कि ऊपर कुरान गैलरी में हमें बहुत से नादिर नुस्खे और बहुत सी जो है तबरुकात देखने को भी ज़रूर मिलेंगे, तो ट्राई करते हैं। दोस्तों यहाँ के मुंतज़िम हैं और मैं इनसे कुछ सवालात, चूँकि मुझे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है तो कुछ चीज़ें मैं इनसे पूछने की कोशिश करूँगा। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, इसके मुताल्लिक़ आप कुछ बताएंगे ये क्या है? जी, इसमें ये मुकम्मल कुरान पाक लिखा हुआ है कपड़े के ऊपर। ये आगरा इंडिया से आया था। ख़तात मोहम्मद अयूब साहब थे आगरा के, ये उन्होंने लिखा था। 1161 हिजरी में उन्होंने शुरू किया था, 1165 हिजरी में मुकम्मल किया था। इस कपड़े के ऊपर मुकम्मल कुरान पाक लिखा हुआ है। ये तकरीबन 280 साल पुराना कुरान मजीद है। सुभान अल्लाह। बताइए अगर वो कुछ आपको इन्फॉर्मेशन है तो। जी, ये 1161 हिजरी में उन्होंने शुरू किया था, 1165 हिजरी में मुकम्मल किया था। 4 ईयर्स लगे लिखने में। मुकम्मल कुरान पाक ये कपड़े के ऊपर लिखा हुआ है, पूरे 30 पारे है। आगे इसी तरह ये सारे कुरान मजीद है हैंड रिटन, हाथ से लिखे गए। जितनी ये कुरान पाक शेल्फ़ हैं सब में 200 साल 300 साल तक पुराने कुरान मजीद है, हाथ से लिखे गए। कुछ आप दिखाएंगे हमें? जी आप इसमें ये बड़ा कुरान पाक है, ये ताज कंपनी वाला है, ताज कंपनी के प्रिंटेड में है, तो ये उन्होंने ये गिफ्ट किया था। बाकी ये सब ओल्ड कुरान हैंड रिटन है, इसमें 150 200 300 साल पुराने हैं। तो ये कुरान पाक सामने औरंगज़ेब आलमगीर जो मुग़ल बादशाह, ये उनके हाथ का लिखा हुआ। सुभान अल्लाह। ये साइडों पे जो कैलीग्राफी है इसमें गोल्ड और मादनियात लगाए गए, ये उन्होंने अपने हाथ से इसमें ये सारा काम किया। ये वाला जो है जी ये वाला, हाँ जी। इसके फर्स्ट पेज पे एक उन्होंने स्टैंप लगाई और लास्ट वाले पेज पे 3 स्टैंप है, उनकी 4 स्टैंप भी लगी हुई हैं औरंगज़ेब आलमगीर की। ये 300 साल पुराना कुरान मजीद है, 300 साल पुराना। और इसके साथ ये छोटे वाले जो है ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनसे मंसूब इसमें 4 सूरह लिखी हुई हैं। सूरह यासीन, सूरह स्वाद, सूरह सफ़ात, सूरह ज़ुमर। ये ख़त उस्मानी में आगे इसकी ट्रांसलेटर है, बेक इंग्लिश उर्दू है। आगे ये इसी तरह ये सब ओल्ड कुरान है, हैंड रिटन है, हाथ से लिखे गए सारे। जी सर, ये तो काफ़ी लंबी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी। वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप हमें दिखा सकें? हाँ जी। एक नज़र इन कुरान पाक को मैं वैसे वीडियो में रिकॉर्ड कर लूँ जी सर, और वहाँ पर आप हमें कुछ मज़ीद अगर इन्फॉर्मेशन दे सकें तो आपकी मेहरबानी होगी। ये सारे इसी तरह हैंड रिटन है, मुख्तलिफ ये मुग़लिया दौर के कुरान पाक है। इसमें चाइनीज़ कुरान पाक भी है। अच्छा, ये 1981 का चाइनीज़ कुरान पाक ट्रांसलेट किया। ये ख़त कूफ़ी में बग़ैर आपके ये बड़े कुरान पाक, इनकी साइडों पे पेपर पे गोल्ड लगाया गया, गोल्ड प्लेटेड। माशाल्लाह। और ये सभी ये हदिया किए गए हैं? ये सारे जी हदिया किए गए, ये सारे जी शक्ल में। तो आगे इस तरह एक छोटे बॉक्स में नवादरात रखे हुए हैं जो ओरिजिनल खाना काबा मदीना शरीफ से आए थे, टर्की से भी आया कुछ। ये सारे रियल चीज़ें वो आपको दिखाते हैं। जी बिल्कुल। ये सामने देखें, ये माशाल्लाह। इसमें ये जबल काबा का ये स्टोन है जो हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जिस स्टोन के साथ खाना काबा की तामीर फरमाई थी। ये रियल स्टोन है, ओरिजिनल जी उन्होंने अपने हाथ से जो खाना काबा में लगाया था। माशाल्लाह। ये वो छड़ी मुबारक है जो रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफाई के लिए यूज़ होती थी। इसमें ये मताफ़ वाले मार्बल है, खाना काबा में जो नीचे फ़र्श है ठंडा, ये उसके मार्बल है। हाँ जी। ये मस्जिद अक्सा की मट्टी है बैतुल मुक़द्दस की फ़लस्तीन में। सुभान अल्लाह। ये गार सौर का स्टोन है और ये ओहद पहाड़ के दोनों स्टोन है। इस बोतल में खाना काबा के ग़िलाफ़ के दागे हैं ब्लैक, और ये वाइट वाले अस्तर ख़िलाफ़ काबा के। माशाल्लाह। और ये दुनिया के सबसे छोटे कुरान पाक है, ये स्मॉलेस्ट कुरान पाक। और इसके साथ ये इसमें रियाजुल जन्ना के कारपेट की वूल है, और इस बोतल में आब ज़मज़म है। ये सब रियल चीज़ें, ओरिजिनल नवादरात है। ये आगे ये भी सारे हैंड रिटन कुरान पाक है, ओल्ड हाथ से लिखे गए। इसमें मुख्तलिफ 200-300 साल पुराने। ये सामने कारपेट है रियाजुल जन्ना का, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक और मिंबर के जो सेंटर में जगह है, जन्नत का टुकड़ा। तो आपने फरमाया था मेरे घर और मिंबर के दरमियान जगह जन्नत की क्यारी में से क्यारी, जन्नत का बाग है। ये उस जगह का कारपेट है वहाँ का। और आपका इसमें ग्रामी में? हाफिज़ मोहम्मद रिजवान मेरा नाम। रिजवान भाई, आप कुछ यहाँ का भी बताएंगे? यहाँ पर भी कुरान पाक के नुस्खे पढ़े हैं इस तरफ को, या? हाँ जी, ये न्यू कुरान पाक भी हमारे पास है, तकरीबन 19 लैंग्वेजेज़ में, 19 ज़ुबानों में कुरान पाक है। ये आप देख सकते हैं, ये सामने में
یہ دونوں شیلفوں میں یہ 19 لینگویجز میں، اس میں چائنیز، ہندی، سندھی، ٹرکی، پشتو، انڈونیشیا، فرانسیسی، غرمکی، تامل، سوالیہ، انجلیزیہ، استنبانیہ، یہ مختلف لینگویج میں. اور یہ بڑا قرآن پاک جو ہے یہ 200 ایئرز اولڈ، 200 سال پرانا ہے. لفظوں کے اندر اس کے پھول بنائے گئے، ورڈز انسائڈ فلاور. یہ خط گل باہر میں لکھا ہے اور تفسیر حسینی اس کی ہے، نستعلیق میں ترجمہ. سبحان اللہ. اور اس طرف بھی یہ بھی اسی طرح ٹرانسلیٹ ہے انہیں ڈفرینٹ لینگویج میں. اور اس کے ساتھ یہ سینٹر والا جو بڑا قرآن پاک پڑھا ہے یہ 1906 کا ہے تقریباً، یہ 117 سال پرانا ہے. یہ دلی میں اس کی طباعت ہوئی تھی. ماشاءاللہ جی. اور ساتھ میں اس میں باکس میں یہ بڑا قرآن پاک 110 سال پرانا ہے. باقی یہ نیو قرآن پاک ہے، یہ قدرت اللہ کمپنی کے ہیں. ٹھیک. تو آپ آئیے گا. یہ سامنے یہ ایک کارپٹ ہے، یہ خانہ کعبہ سے ملا ہے. یہ ماشاءاللہ یہ قالین بیت اللہ ہاں جی، یہ قالین بیت اللہ شریف کا. یہ خانہ کعبہ کے اندر 10 سال یوز ہوا تھا انسائڈ. یہ ادھر آج سے 4 سال پہلے قاری سدیس صاحب امام کعبہ تھے جو انہوں نے گفٹ کیا تھا. ماشاءاللہ. تو یہ 10 سال خانہ کعبہ کے اندر استعمال رہا. یہ سامنے ایک چاندی کی ٹرے ہے 100 سال پرانی. یہ بڑی نایاب چیز ہے، یہ ہاتھ سے بنائی گئی ہے. یہ چاندی کی ہے. اور یہ سامنے سورہ یاسین بھی ہے خوشبو والی. یہ ساتھ پڑھتے بھی خوشبو آتی ہے، سکون ملتا ہے. جی جی سبحان اللہ. جی روز واٹر سے یہ اس کا پیپر تیار کیا گیا. خیر کے گلاب کی بہت زبردست خوشبو آ رہی ہے. ہاں جی، یہ بہت پیاری سورہ یاسین ہے. تو آئیے گا آگے. سامنے ہم میپ ہے، ماڈلز غزوہ بدر، غزوہ احد، مسجد نبوی کے ماڈل بنائے ہیں. ماشاءاللہ. تو یہ آپ کو دکھاتے ہیں. جی یہ سامنے غزوہ بدر کا ماڈل ہے جو اسلام کا پہلا غزوہ ہوا تھا، جس میں جی 313 صحابہ کرام تھے اور 1000 کفار تھے. اس میں یہ سامنے جو گرین والے ایروز ہیں یہ صحابہ کرام کے ہیں. یہ مدینہ شریف سے وہاں سے تشریف لے کر آ رہے تھے. اور ادھر سے ابو سفیان کا تجارتی قافلہ آیا تھا جو شام کی طرف سے مال غنیمت لے کر، اور یہاں سے مکہ کی طرف سے ابو جہل کا قافلہ آیا تھا. اس جگہ پہ جنگ ہوئی تھی، آمنا سامنا ہوا تھا، یہاں پہ مارکا ہوا تھا. اور یہ جو وائٹ والے ایروز ہے جہاں سے اللہ تعالیٰ نے 1000 فرشتے مدد کے لیے بھیجے تھے. اس میں 14 صحابہ کرام شہید ہوئے تھے، 72 کفار مارے گئے اور 70 اس میں قید کر دی تھی، اور اس میں فتح حاصل ہوئی تھی. یہ اسلام کی سب سے پہلی غزوہ ہوئی تھی. اور یہ سامنے میں مسجد نبوی، آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کی مسجد نبوی. اس میں یہ دیکھیں گے یہ والی مسجد کی چھت ہے کھجور کے چھالوں کی. اور یہ ستون ہے جو ریاض الجنہ میں ابھی موجود ہیں، 12 ستون استوانہ ہے، توبہ، حسن، عائشہ، ریاض الجنہ، یہ وہ سارے پلرز ہیں. تو یہ اصحاب صفہ تھا. اصحاب صفہ صحابہ کا چبوترا جہاں صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو درس دیتے تھے. اور یہ ساتھ میں امہات المومنین کی حجرت ازواج مطہرات کے، یہ ساتھ میں اس طرف بھی ہے اس طرف بھی ہے. یہ سارے ریئل اس ٹائم یہ ساری اس انفارمیشن لکھی ہوئی ہے. جی تو یہی کہ یہ سامنے پورا مدینہ منورہ کا ماڈل ہے، عہد نبی کا مدینہ منورہ. اس کے یہ سینٹر میں دیکھیں یہ ساری بستیاں تھیں، قبیلے تھے، براؤن یہ سارے قبیلے ہیں. اور ان دونوں سائڈوں پہ یہ ماؤنٹین تھے، پہاڑ تھے، سیاہ سنگریزے. اور یہ سامنے خندق کھودی گئی تھی جو غزوہ خندق ہوئی تھی نا، پہاڑوں کے سینٹر پہ یہ خندق کھودی گئی، حضرت سلمان فارسی نے کھدوائی تھی. تو یہ سامنے احد پہاڑ ہے، جبل احد. اس کے ساتھ یہ 71 72 یہ وہ گھاٹی تھی درہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر انداز کھڑے کی تھے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ اپنی جگہ چھوڑنی نہیں، نیچے نہیں اترنا. اس میں شکست ہو گئی تھی. تو صحابہ کرام مال غنیمت کے لیے نیچے اتر آئے تھے. پیچھے سے خالد بن ولید اس ٹائم کافر تھے، انہوں نے پیچھے سے جا کے حملہ کر لیا تھا. اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے. اور اس میں 70 صحابہ کرام شہید ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت امیر حمزہ ان کی بھی شہادت ہوئی تھی اسی میں. رضوان بھائی بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اللہ. اللہ جزائے خیر دے آپ کو، آپ نے اتنا ٹائم دیا تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ دراصل صدقہ جاریہ کے لیے ہی ہے، جتنی بھی انفارمیشن تھی تو آپ نے دعاؤں میں بھرپور یاد رکھنا. جی دوستو آپ نے دیکھا ماشاءاللہ کہ ابھی حافظ رضوان صاحب جو تھے انہوں نے مسجد کے بالائی حصے پر جو نوادرات تھے، جو نسخے تھے وہ بھی دکھائے اور بہت سی یوزفل انفارمیشن بھی ہمیں دی. میں اس وقت جہاں موجود ہوں آپ وہاں سے دیکھ سکیں گے نیچے کے مناظر بھی جہاں پر ہم نے ابھی نماز بھی پڑھی تھی. بہرحال جتنی انفارمیشن میں دے سکا اور جو یہاں پر چیزیں موجود تھیں میں نے پوری کوشش کی کہ رضوان صاحب کی وساطت سے بھی جو ہے وہ آپ کو
آپ تک پہنچ جائے۔ مجھے جو ہے انشاءاللہ اب اجازت دیجیے۔ اللہ پاک اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب پر اپنی رحمتوں کا خاص نزول کرے، وطن عزیز پاکستان کو اپنی امان میں رکھے، اور جو جہاں جہاں یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے دوستو، سب کا بھلا سب کی خیر۔ ویڈیو آج کی لمبی ضرور ہے دوستو، لیکن مجھے امید ہے کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کیجئے اور شیئر بھی کیجئے۔ ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں کسی نئے منظر، کسی نئے پیغام کے ساتھ۔ السلام علیکم۔